बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसहाक 000 कैलीग्राफी चैनल पे खुश आमदीद। डियर नाजरीन, उर्दू हैंड राइटिंग में वैसे तो बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ हैं जो आपकी दस्तरस्त में नहीं आते, तो उनको बाकायदा उनकी मशक जो है अगर आप कर लें तो आप भरपूर आपकी दस्तरस्त में वो लफ्ज़ आ जाएंगे, वो हरूफ आ जाएंगे। लेकिन आप उनसे अवॉइड करते हैं और कभी कभार मशक कर ली या जब लिखने का दिल किया या कभी जब आपने होमवर्क करना हो तभी आपको उसमें मसला आता है। इसके अलावा आप उसको नज़रअंदाज करते हैं। तो आज की वीडियो में हम फ़े और काफ को लेकर वीडियो बना रहे हैं। फ़े और काफ और वाव ये तीन ऐसे लफ्ज़ हैं जिनका ऊपर वाला हिस्सा जिसे हम सर बोलते हैं, वो अक्सर स्टूडेंट जो है वो उसमें बड़ी बड़ी मिस्टेक करते हैं। एक जैसा नहीं बनता, कभी कम बन जाता है, कभी बड़ा बन जाता है और ज़ाविये में भी नहीं बनता। और ऊपर नीचे होने की वजह से राइटिंग का जो तसलसल है और राइटिंग की जो खूबसूरती है उसमें नुमायां तौर पर कमी देखने को मिलती है। मेरे पास काती बोल्ड का कट मार्कर है। ये 605 की जो निस्बत है वो ये मार्कर है और ये बड़ी आसानी के साथ हर स्टेशनरी वाली दुकान से मिल सकता है। तो नाज़रीन, फ़े का जो असूल है वो हरूफ तहजी में एक नुमायां हसीयत का हामिल है। फ़े का जो तरीक़ाकार है वो मैं आपको बता दूं। ये इस तरह से हम फ़े बनाते हैं। ये एक ऐसा नुक्ता हम लगाते हैं उल्टा ऐसे, ठीक है, जिसका एक कोना जो है ऊपर को हम उठाते हैं, ठीक है। ये चौपड़ नुक्ता होता है, चारों तरफ से सिर्फ एक कॉर्नर जो होता है इसका, ये हम थोड़ा सा ऊपर को ऐसे मोड़ते हैं। अब दूसरा नुक्ता यहाँ से ही बनेगा, ठीक है, ये ऐसे दूसरा नुक्ता इसका ऐसे बनेगा ऐसे, और इसका एक कॉर्नर निकला होगा और दूसरा कॉर्नर उसी तरह गोल होगा, ठीक है। अब ये देखें, ऐसे ये फ़े बनता है, ठीक है। ये दोनों मैंने आपको मिला के बताए हैं। ये देखें, मैं बड़ा करके भी आपको बता देता हूँ। ऐसे ये एक नुक्ता, ठीक है, और ऐसे ये दो नुक्ते। अब इस नुक्ते को मैं यहाँ पे रखूँगा ना ऐसे, तो ये फ़े का शक्ल इख्तियार करेगा ऐसे, ठीक है। इस तरह ये फ़े की शक्ल इख्तियार करेगा ऐसे। तो ये इतना मुश्किल नहीं है जितना स्टूडेंट इसको समझ लेते हैं। हाँ, अगर उनको नहीं पता, पहले से नहीं सीखा, तो ज़ाहिर बात है वो उसको उतना अच्छा नहीं बना सकते। लेकिन जब आप देख रहे हैं तो उम्मीद करता हूँ कि आपको बड़ी आसानी होगी देखकर, और आप इससे भरपूर फ़ायदा हासिल करके अपने लफ्ज़ों का जो तवाज़न है उसको खूबसूरत और बैलेंस में लिखकर तहरीर को खूबसूरत बना सकते हैं। तो फ़े का लिखने का तरीका ये मैंने आपको असूल बताए हैं। अब मैं ऐसे करके आपको फ़े भी लिख कर दिखाता हूँ। ये फ़े, अब यहाँ से लाइन से मैं स्टार्ट करूँगा। ये काफ, कोई फ़र्क नहीं होता फ़े, काफ और वाव के सार में, ये तीनों एक जैसे सार होते हैं, ठीक है। 19-20 में फ़र्क नहीं होता, बिल्कुल एक जैसे ये इनके सार होने चाहिए। फ़े जो है उसका असूल है कि ये दो लाइन लगाई हैं तो ये यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। यहाँ से ये ऊपर से इसका ऐसे सार बनेगा और ऐसे नीचे को आके फिर ऐसे बे बनेगा इसका, ठीक है। यहाँ से ये आधा हाफ हमने ले लिया। अब ये तो इसके नीचे लाइन लगी है तो आपको समझ नहीं आएगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आगे रख के ऐसे बनाता हूँ, ठीक है। इसके नीचे हमने बे लगाई और ये बड़ा खूबसूरत फ़े बन गया। अब काफ को हमने बनाना तो ये दो लाइनों का हमको टारगेट दिया हुआ है। ये इसके अंदर रह के हमने काफ को मुकम्मल करना है। ऐसे यहाँ पे ये एक कट लगाया नुक्ते का, फिर ऐसे इसको घुमा के गोल किया और इसके नीचे हमने गुलाई लगा देनी है और ये बड़ा खूबसूरत काफ बन जाएगा। वाव जो है, जिस तरह ये जितना ये बैलेंस फ़ा का है उसी तरह पे ये वाव बनेगा इस तरह, ऐसे
یہ فے کاف اور واو ہے. یہ تو تھی ان کی بنیادی شکل. ٹھیک ہے جی. بنیادی شکل میں فے کاف اور واو اندر سے ان کی گلائی بری ہوگی. ٹھیک ہے. بنیادی شکل میں یہ ایک جیسے بھی سارے ان کے ہوں گے. اندر سے جو ان کی گلائی ہے وہ بری ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن جب ہم الفاظ میں لکھتے ہیں تو ان میں کاف اور فے کا جو اندر والا حصہ ہے وہ خالی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور واو کا اسی طرح رہتا ہے لیکن فے اور کاف کا خالی ہو جاتا ہے. تو یہ کن جگہوں پہ خالی ہوگا اور کن جگہوں پہ بھرا ہوگا اسی بارے میں آج کی ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے. تو ڈیئر ناظرین، اگر ہم فے کو سیدھا لکھتے ہیں پہلے نمبر پہ، پہلے ہم فے کی مشق کریں گے. یہ فے ہم نے لکھا اور یہ نمبر ہم ایک لکھا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کاف کی باری آئے گی. ہم فے کو شروع میں کس طرح لکھیں گے؟ فے کو شروع میں اسی طرح یہ لفظ بنے گا جس طرح میں نے اوپر آپ کو بتایا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ میں نے آپ کو جو طریقے بتائے ہیں اسی طرح سے فے کا جو لفظ ہے وہ نیچے بنے گا. ٹھیک ہے جی. یہ اسی طرح بنے گا. اس کے بعد درمیان میں اگر آئے گا تو یہ کس طرح آئے گا؟ جیسے کہ سفارش لفظ میں لکھتا ہوں تو یہ اندر سے خالی ہوگا ایسے. اس طرح سے یہ بنے گا ایسے. ٹھیک ہے جی. یا سفارشات. اب اس میں یہ ایسے بنے گا. اب اگر آپ نے اینڈ پہ بھی لگانا ہے، اس کے پیچھے لفظ اور اینڈ پہ بھی آ رہا ہے، جڑا ہوا ساتھ آ رہا ہے، جیسے آصف لفظ ہے، تو پھر بھی یہ کھلا ہوا ہوگا اندر سے ایسے ایسے. ٹھیک ہے جی. یہ اندر سے لفظ کھلا ہوا ہوگا. شروع میں یہ بھرا ہوا آئے گا، اینڈ میں بھی کھلا آئے گا، اور آخر میں بھی اگر اس کے پیچھے لفظ جڑا ہوا ہے تو یہ کھلا ہوا لفظ آئے گا. اگر اس کے ساتھ لفظ نہیں ہے، جیسے مشرف لفظ ہے، اب اس کے ساتھ صرف خالی بے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے بنے گا ایسے. اس طرح بنے گا. اگر یہ مشریف یا مشریف لفظ ہم لکھتے ہیں، شریف لفظ ہم لکھتے ہیں، میم کو میں اتار ہی دیتا ہوں، تو یہ اس طرح سے بنے گا. اس طرح یہ لگا کے اور اندر سے ہم فے کو خالی چھوڑیں گے. یہ اس کا اصول ہے. ٹھیک ہے جی. میں نے آپ کو یہ شروع والا، ٹھیک ہے جی، درمیان اور آخر، یہ طریقے میں نے آپ کو بتائے ہیں. اس کے بعد ہم شروع کرتے ہیں طریقہ نمبر 2 میں کاف بنانا. کاف کا بھی وہی اصول ہے، لیکن ایک چیز ہے کہ کاف اگر اینڈ میں آیا تو کچھ جگہوں پہ کاف جو ہے وہ خالی آئے گا اندر سے، اور کچھ جگہوں میں بھرا ہوا آئے گا. اب کون سی جگہوں میں خالی آئے گا کاف؟ وہ جگہیں یہ ہیں جن میں یہ کاف خود ڈلے گا. صدیق لفظ ہے تو یہ اینڈ میں کاف جو ہے یہ بھرا ہوا آئے گا. اب حقیقت لفظ میں دیکھیں، یہ سینٹر میں آ رہا ہے کاف، اس میں کھلا ہوا آئے گا کاف. یہ بالکل کھلا ہوا آئے گا، اندر سے بھرا ہوا نہیں آئے گا. کچھ اسٹوڈنٹ کرتے ہیں کہ اندر سے ایسے، تو اس میں کواندری مکمل نہیں لگاتی، اس طرح سے کر دیتے ہیں. یہ عجیب سا ہوتا ہے، لیکن کوئی اس کا جو ہے نا فائدہ نہیں ہوتا، دیکھنے میں بھدا لگتا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں ان کا مذاق اڑا رہا ہوں. تو یہ تو اچھا وہ کرتے ہیں، لکھتے ہیں، لیکن ان کو بیچاروں کو نہیں انہوں نے کبھی دیکھا، نہ کسی نے بتایا. تو جیسے پھر وہ لکھنا چاہتے ہیں، جیسے وہ لکھ رہے ہیں وہ ٹھیک لکھ رہے ہیں، لیکن دیکھ کر
ہمارا مقصد ہے کہ آپ لکھنا شروع کریں تاکہ اس کی جو باریکیاں اس کی جو پیچیدگی ہیں ان کو مد نظر رکھ کے آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ملا کے اگر یکجان کر کے رائٹنگ لکھیں گے تو پھر رائٹنگ میں نکھار آئے گا. اور اگر آپ اینڈ میں کاف شروع میں ہم نے لکھنا ہے اس طرح سے یہ اضافی لفظ قدرت لفظ متعلق ہے شروع میں بھی برا آئے گا برا ہوا آئے گا درمیان میں خالی ہوگا آخر میں بھی برا ہوا آئے گا. اس کے بعد واو ہے. واو کا تو میں نے آپ کو طریقہ ہی بتایا ہے کہ واو اس طرح یہ تینوں اوپر کے جو سارا ان کے یہ ایک جیسے ہی بنیں گے. ان میں کوئی بھی فرق نہیں ہوتا کہ کچھ اسٹوڈنٹ سمجھتے ہیں کہ شاید فے کا جو سارا ہے یہ تھوڑا سا اور ہوتا ہے اور یہ گول نہیں ہوتا. کاف کا زیادہ گول ہوتا ہے اور واو کا جو ہے یہ اس طرح سے ہوتا ہے. تو ڈیئر ناظرین یہ تھی ہماری آج کی مشق فے کاف اور واو کی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو کافی پسند آئے گی اور ہمیں لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ایک ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.